دھرنے والوں کو منانے کی حکومتی کوششیں تیز چودھری برادران کی جے یو آئی فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان سے ملاقات ملاقات میں آزادی مارچ دھرنے کے امور پر بات ہوئی ذرائع کے مطابق مولانا نے کہا کہ آج وہ چودھری برادران کے گھر حلوہ کھانے آئے ہیں مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ مذاکرات سے انکار نہیں کرتے مذاکرات بامانی ہونے چاہیے چودھری برادران سے رہنمائی مانگی ایک بار پھر وزیر اعظم کے استعفے کا مطالبہ بھی کیا اس موقع پر سپیکر پنجاب اسمبلی پرویز الہی نے کہا کہ بہت جلد مسئلے کا حل نکلے گا کوشش ہے جتنا جلدی ہو بہتر ہے دوسری جانب گورنر پنجاب چودھری سرور نے کہا کہ آزادی مارچ سے متعلق جلد مثبت پیش رفت ہوگی